फेडरल हाउसिंग वालों ने जो रिपोर्ट पेश की, पिछले दिनों बहुत चल रहा था ये मामला कि किस तरह से मनपसंद जो सरकारी अफसरान हैं और उनमें बहुत सारे जो हमारे जर्नलिस्ट साहिबान हैं वो भी शामिल हैं, बहुत सारे जज साहिबान हैं, उनको भी एक एक्विजिशन करके हुकूमत की तरफ से प्लॉट्स जो हैं वो दिए गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इस प्रोसेस के ऊपर शदीद रिज़र्वेशंस का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि ये कतई तौर के ऊपर एक मुनासिब बात नहीं है कि गरीब लोगों से ज़मीन ज़बरदस्ती एक्वायर की जाए और फिर वो बड़े लोगों को सस्ते दामों वो ज़मीन दे दी जाए। ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरह से इस्तेहसाल किया गया है गरीब आदमी का। ख़ुसूसन इस्लामाबाद में जो गांव थे उनको एक्वायर किया गया, जो यहाँ पे जिनकी मलकियतें थीं उनसे ज़मीनें ली गईं और उसके बाद अपने मनपसंद जो ब्यूरोक्रेट्स थे, जजेस थे, जर्नलिस्ट थे, उनको ये प्लॉट्स जो हैं वो दिए गए। और एक बहुत बड़ी तादाद में हम देखते हैं कि जो जर्नलिस्ट हैं उनको माजी में ये प्लॉट्स जो हैं वो मिले हैं। और आइंदा के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है असद उमर साहब की सरबराही में, जिसमें डॉक्टर शीरी मज़ारी हैं, शहजाद अकबर साहब हैं, फ़रोग़ नसीम साहब हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चूँकि इसके ऊपर बरहमी का इजहार किया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी यही प्रिंसिपल चीफ जस्टिस साहब ने ले डाउन किए थे। उन्हीं प्रिंसिपल्स के पेश नज़र ये कमेटी एक जामे पॉलिसी जो है वो लेके आएगी और एक ऐसा निज़ाम तश्कील दिया जाएगा जिसमें कतई तौर के ऊपर गरीब लोगों की ज़मीनों को एक्वायर ना किया जा सके कि बड़े लोग वहाँ पे अपनी हाउसिंग सोसाइटियाँ बना सकें। और इसके ऊपर एक बड़ी तफसील से आज काबीना ने ये बात की गई है। जो हमारे बहुत सारे SOEs जो थे वो 2017-18 और 2018-19 में जो काबीना के सामने उनकी जो तफसील जो है वो पेश की गई थी। काबीना को बताया गया कि माली साल 2017-18 में सरकारी इदारों को 286 अरब रुपए के नुकसान का सामना था। अब अगर NHA को, क्योंकि NHA का अकेला खसारा जो है वो तकरीबन 140 अरब रुपए का है, अगर हम उसको अलहदा कर दें तो बाकी जो तमाम इदारे हैं उनको हमने प्रॉफिट में कन्वर्ट कर दिया है और 31 अरब रुपए अब जो है वो तमाम जो हमारे SOEs हैं, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज़ हैं, जो कि 2017-18 में जब हमें मिले थे वो शदीद नुकसान में थे, अब तकरीबन 31 अरब रुपए का एक ओवरऑल उनको जो है वो इस वक्त वो उस प्रॉफिट में आ गए हैं। अभी भी ये मंजिल नहीं है, इसमें बहुत बड़ी इस्लाहात अभी भी होना बाकी हैं और जिस तरीके से हम आगे बढ़ना चाहते थे हमारे रास्ते में बहुत रुकावटें रहीं, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह उन पे काबू पा लिया गया है और बड़ी जल्दी इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि हम ये जो सरकारी SOEs हैं इनको हम एक प्रॉफिटेबल वेंचर्स में बदल सकेंगे। NHA में भी बहुत बड़ी इस्लाहात जो हैं वो की गई हैं और जो पहले इन्होंने एक सड़कों के को लेकर जिस तरीके से इन्होंने ये सारा मामला चलाया था, स्पेशली नून लीग ने, उसके नतीजे में तमाम इदारे जो हैं वो बैठ गए थे। अब उनके ऊपर एक बड़ी इस्लाहात आ रही हैं, सो हमें उम्मीद है कि वो भी मामला जो है वो बेहतर रुख करेगा। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम पाकिस्तान आ रही है, उसके टूर के लिए जो सिक्योरिटी प्लान है उसकी मंजूरी दी गई है। और आपको याद होगा कि पाकिस्तान में जो न्यूजीलैंड का जो आखिरी दौरा था वो सिक्योरिटी के एतबार से खुशकुन नहीं रहा था, लेकिन उसको मद्देनज़र रखते हुए एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जो सिक्योरिटी है दैट विल बी प्रोवाइडेड टू न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम। सिनेमा इंडस्ट्री की बहाली की गर्ज से हमने ये तजवीज़ पेश की थी कि जो नॉन इंडियन पंजाबी फिल्म्स हैं उनको पाकिस्तान में अलाउ किया जाए। काबीना ने ये कहा है कि आप इसको सिर्फ नॉन इंडियन पंजाबी फिल्मों तक महदूद ना रखें, बल्कि जो इंटरनेशनल मूवीज़ हैं एक्सेप्ट इंडियन मूवीज़ उनकी पाकिस्तान में दरामद की इजाज़त दी जाए। तो उसको हम समरी को अमेंड करके दोबारा जो है वो पेश कर रहे हैं, जिसमें हम जो फ़ॉरेन फिल्में हैं उनको हम पाकिस्तान में अलाउ कर रहे हैं। हमारे पास
70 کی دہائی میں تقریباً ہمارے پاس 780 سینماز تھے، جو اب 78 سینما رہ گئے ہیں. اور اگر ہم نے سینما کی بحالی کے لیے، فلم کی بحالی کے لیے فوری طور کے اوپر اقدامات نہیں کیے تو ہماری فلم انڈسٹری اور سینما انڈسٹری جو مکمل پہلے ہی تقریباً بیٹھ چکی ہے، یہ بالکل ہی بند ہو جائے گی. اور اس کے لیے ہم ایک فلم پیکیج بھی بہت جو ہے وہ لا رہے ہیں، اور سینما کی بحالی کے لیے بھی ہم عملی اقدامات جو ہیں وہ کر چکے ہیں، اور اس کا اعلان انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگلے ہفتے تک جو ہے وہ میں کر پاؤں گا. کابینہ کمیٹی برائے ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹکس کے 1 ستمبر 2021 کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق کی گئی ہے. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ایکسپورٹ کے لیے پورٹ چارجز ہیں ان میں 50% جو کمی ہے وہ کر دی گئی ہے. یعنی جو لوگ ایکسپورٹ کر رہے ہیں وہ اپنے پورٹ چارجز اب ان کے 50% جو ہے وہ کم ہوں گے. ہم نے نادرا کو ایک نیشنل ڈیٹا ریپوزیٹری قائم کرنے کی منظوری دی ہے. سو تمام جو ڈیٹا ہے، اس سے پہلے یہ جو ڈیٹا کا اس وقت آپ نے دیکھا جو سیکیورٹی کا ایشو چل رہا ہے، اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارا ڈیٹا بکھرا ہوا ہے، کوئی کسی کے پاس ہے، کوئی کسی کے پاس ہے. اب یہ نیشنل ڈیٹا ریپوزیٹری جو ہے وہ نادرا میں قائم ہوگی، جو بہت عرصے سے یہ ایک معاملہ چل رہا تھا، اور یہ ایک بہت سنگ میل ہے پاکستان کے لیے. میں تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان دنیا کا وہ پہلا ملک تھا جس نے 20 کروڑ لوگوں کو آئی ڈی کارڈ جاری کیے. کوئی اور ملک اس طرح کی ایکسرسائز، ٹیکنالوجی کی ایکسرسائز کے قریب بھی نہیں تھا. اسی طریقے سے ہم وہ واحد ملک ہیں جنہوں نے 16 کروڑ موبائل فون جو ہیں ان کو فنگر پرنٹ کیا ہے. سو یہ بھی ایک بہت بڑا ڈیٹا ہے. اس طرح کا ڈیٹا بھی کسی اور ملک کے پاس بھی نہیں ہے. اور یہ بھی آپ کو یاد کراتا چلوں کہ پاکستان دنیا کا وہ پہلا ملک تھا جس نے مشین ریڈیبل پاسپورٹس جو ہیں وہ جاری کیے. سو یہ اتنی بڑی جو ٹیکنالوجی یوز ہمارا ہے اور ڈیٹا کا یوز ہے، اس کو ہم مکمل طور پہ ابھی تک اپنے امپلیمنٹ نہیں کر سکے. اور آج یہ جو قدم اٹھایا گیا ہے یہ ڈیٹا پروٹیکشن کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ قدم ہے. جو الیکٹورل ریفارمز ہیں ان کے اوپر بڑی تفصیل سے دوبارہ بات ہوئی ہے. شبلی فراز صاحب نے، ڈاکٹر بابر اعوان صاحب نے اور امین الحق صاحب نے جو آئی ووٹنگ ہے، جو اس میں ریفارمز ہیں، اور جو اس کے بعد جو ای وی ایم کا معاملہ ہے اس کے اوپر تفصیلی نقطہ نظر جو ہے وہ پیش کیا ہے. ہم نے دوبارہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی اور حکومت پاکستان کی تاریخ میں نہیں گزری. یہ صرف عمران خان کی حکومت ہے جو سٹنگ گورنمنٹ میں ہو کے الیکٹورل ریفارمز کی بات کرتی ہے. مجھے آپ بتائیے کہ آپ نے کبھی نواز شریف کے منہ سے، کبھی زرداری صاحب کے منہ سے یہ سنا ہو کہ وہ الیکشن میں اصلاحات چاہتے ہیں؟ مریم نواز ہوں، بلاول ہوں، یہ صرف ایک طریقے سے پاکستان کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستانیوں کی قسمت ہی بہت خراب ہو، اور دوسرا یہ کہ اتنی دھاندلی ہو کہ یہ وہاں پہ جو ہے وہ پاکستان میں آ جائیں. ہر ممکن ہم نے کوشش کی ہے. وزیر اعظم صاحب نے بات کی ہے، ہم نے جو ای وی ایم مشینز کی ڈیمونسٹریشنز جو ہیں وہ دی ہیں. نہ وہ کسی لاء میں تشریف لاتے ہیں، نہ وہ مشین کو ڈیمونسٹریشن دیکھنے میں ان میں کوئی انٹرسٹ ہے، نہ وہ کوئی آلٹرنیٹیو تجاویز دینے میں ان کی دلچسپی ہے. جو بھی قانون، جو بھی اصلاحات حکومت لاتی ہے اس کو گھر بیٹھے ہوئے انہوں نے صرف ایک لائن کی بیان جاری کرنا ہے کہ ہم نہیں مانتے. اس وقت تک کی جو سیاست ہے پی ایم ایل این کی اور پیپلز پارٹی کی، وہ صرف یہ ہے کہ ہمیں عدالتوں سے تاریخیں ملتی رہیں اور ہم آگے چلتے رہیں، اور ہمارے جو کیسز ہیں ان کا فیصلہ جو ہے وہ نہ ہو سکے. ہم بہرحال پاکستان میں جو ریفارمز ہیں، اصلاحات کے لیے وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان کی بالکل واضح ایک راستہ ہے. ہم اس طرف آگے بڑھنا چاہتے ہیں، چاہے اصلاحات میڈیا میں ہوں، چاہے اصلاحات ہمارے الیکٹورل سسٹم میں ہوں، چاہے ہمارے معاشی نظام میں ہوں یا گورننس کے نظام میں. ایک جماعت جو اس وقت ریفارمز کی بات کر رہی ہے وہ تحریک انصاف ہے، اور انشاءاللہ عوام کی مدد سے، ہمیں ان سے تو کوئی امید نہیں ہے لیکن عوام کی مدد سے انشاءاللہ ہم یہ ساری اصلاحات لا پائیں گے.